कहाँ है मोदी सरकार जो कहते हैं कि आर्टिकल 370 के बाद जम्मू और कश्मीर में विकास हुआ। अगर देखें तो यहाँ पे आर्टिकल 370 हटाए जाने के बाद खाली लैंड माफिया ने इलीगली कब्जा जमाया है। यहाँ पर ये स्टेट लैंड है, ये ग्रास लैंड है, लेकिन उस पर कब्जा किया गया है, जबरन कब्जा किया गया है। गवर्नमेंट के एजेंट एजेंट गुंडो लैंड माफिया गुंडू शायद जिम्मेदार वही डिविजनल कमिश्नर्स हैं जो यहाँ पे रह चुके थे। जो भी डिविजनल कमिश्नर आज तक 2008 से रहे हैं, शायद वो इस सब के जिम्मेदार हैं। ये जो यहाँ पे इलीगली कब्जा किया गया है, इसके जिम्मेदार शायद वही डिविजनल कमिश्नर्स हैं। नाजरीन, सरकारी ज़मीन और खाद चराई की खरीदो फरोख्त की बात शायद ही आप लोगों ने सुनी होगी, लेकिन अगर आप ख़रीदना चाहते हैं तो आप भी छतरहामा हज़रत बल श्रीनगर में ख़रीद सकते हैं। और ये सब महकमा रेवेन्यू में काम कर रहे मुलाजमीन और अफसरान की मेहरबानी है और यहाँ पर खाद चराई ज़मीन की सेल लगी हुई है। छतरहामा गाँव में मौजूद खाद चराई ज़ेर खसरा नंबर 1096 और 1097 को वादी कश्मीर के बड़े बड़े ब्यूरोक्रेट्स, बिजनेसमैन्स, पॉलिटिकल लीडर्स और कई साबका अफसरान ने ज़बरदस्ती अपने कब्ज़े में लिया है। और इस ज़मीन पर किसी ने होटल, किसी ने प्लाट बनाने का काम शुरू किया है। और जो कोई भी इसके खिलाफ आवाज़ उठाने की कोशिश करता है, उसे सलाखों के पीछे बंद कर दिया जाता है। और आज लोग सवाल पूछ रहे हैं कि साबका डिविजनल कमिश्नर्स और मौजूदा डिविजनल कमिश्नर पीके पोले ने आज तक आवाम की तनख्वाह लेकर इस हवाले से कोई भी कार्रवाई अमल में क्यों नहीं लाई। क्या लैंड माफिया के सामने यहाँ हर कोई अफसर बेबस है? क्या लैंड माफिया के लिए कोई भी कानून नहीं है? और क्या लैंड माफिया किसी भी इंसान को सलाखों के पीछे धकेल सकता है? ये सवाल इस वक्त छतरहामा के लोग गवर्नर मनोहर सिन्हा से पूछ रहे हैं। वाज़ेह रहे कि डीसी गांदरबल और दीगर मेंबरान की एक कमेटी इसे लैंड लूट के हवाले से अपनी रिपोर्ट में सिफारिशात के मुताबिक खसरा नंबर 1097 में जो भी काश्त मुंतकिल हो चुका है वो कवायद दुरुस्त नहीं है। इस रिपोर्ट के मुताबिक खसरा नंबर 1097 और खसरा नंबर 1096 छतरहामा श्रीनगर में नाजायज़ कब्जा किया गया है। ताहम ACR श्रीनगर ने 2015 में फर्द पड़ताल के मुताबिक तमाम अराजी की असली पोजीशन को बहाल करने के लिए सारी एंट्रीज को कल अदम करार दिया था। छतरहामा श्रीनगर से इरफान तिलगामी के साथ आरिफ भट्ट की कश्मीर क्राउन के लिए ये खास रिपोर्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं कश्मीर क्राउन और मैं इरफान तिलगामी। नाज़रीन किराम, अगरचे हम बात करें गवर्नमेंट लैंड, स्टेट लैंड या खाद चराई के हवाले से, तो लगातार लेफ्टिनेंट गवर्नर एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से आर्डर जारी किए जा रहे हैं, लेकिन शायद वो आर्डर्स उन गरीबों के लिए होते हैं जिनके पास एक मर्रा या दो मर्रा की खाद चराई होती है। क्योंकि कई बार आप देखते हैं हमारे तहसीलदार साहिबान एनक्रोचमेंट ड्राइव्स करते हैं, वो वहाँ पे गरीबों के मकान या गरीबों के दुकान जो है वो तोड़े जाते हैं। लेकिन आज हम मौजूद हैं शहरी श्रीनगर के छतरहामा इलाके में और यहाँ पे मुबैना तौर पर तकरीबन हज़ारों कुनाल की जो खाद चराई है उस पे नाजायज़ तौर पर कब्जा किया गया है। हालांकि अगरचे इस हवाले से कई एक कमिटीज़ बिठाई गई, कई एक कमिटीज़ ने डिविजनल कमिश्नर को ये रिपोर्ट पेश की कि आप यहाँ पे आइए, यहाँ पे जो है आप एक डिमोलिशन ड्राइव कीजिए, यहाँ से आप एनक्रोचमेंट हटाइए। कई एक साल हो गए लेकिन शायद ये बात उन तक नहीं पहुँचती है। मैं आपको बता दूँ कि इस अराजी पे मुबैना तौर पर जो 70 सालों से हुकूमत करते आए हैं उन लोगों ने भी कब्जा किया है, जो किसी दूर गांव के हैं उन्होंने भी कब्जा किया है, जो शायद जम्मू में रहते हैं उन्होंने भी कब्जा किया होगा। बहरहाल इस वक्त हमारे साथ कुछ मकामी लोग मौजूद हैं, इनसे हम पहले बात करेंगे। छतरहामा बाशंगान छतरहामा पे ये ब्रोट आव योर तहसीलदार सोब हजरत बल, बे आव SDM श्रीनगर सिर, बे आव अत वारिया लड़ाई मौकस जनाब अस त्रिक पतम लट 450 कनाल जमीन यल, मगर वक्त को तौर ये सात नजर त्रा क्या ब्यूरोक्रेट यम वनकस तरान कब्ज हड़प हेवान कर गवर्नमेंटस अपील कश्मीर क्राउन के वसादत
یہ تہذ مہربانی ست کہ غریبن ہند حق گوس چھن یون کی اس لیے مہربانی مہربانی کرت تہ چھو پیپر برو کن یہ کرو تھی یہ اتھارٹی آف تحصیلدار صوب اس حضرت بل روزان تو نارتھ حضرت بل تو ام دیت یہ 450 کنالن ہند زمین مطلب یہ اتھارٹی اہن سا یہ ترو اس یل یہ ہسا کور اس مطلب قبضہ چھڑو اس یہ ہسا گاشر کنس بیوروکریٹن کورمت بند تو یہ ہسا کور اس یل یہ یل اگر حقیقت ہے تو مرنے کا آش ہے ہاں کل تو یا پرسوں یہاں جانا ہے ایک وقت مگر اس ٹائم بھی ہم کہتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اسی یل صلی اللہ علیہ وسلم یہ یل نا گورنمنٹ یہ یل بچپن پہ آج گئی بہت 40 وہر ونکس مے گئی 40 ؤری یت وچان یت مز مار رچان ذریعہ ماچ یتک یہ مار رچان یہ ذریعہ ونکس یہ زمیندارن خاطر بالکل ونکس تیر رات گئی تم نائہ یت مز لگ بھگ 5-6 ساس تیر رچت تقریباً گپن رچان کہین کت تج پہ آئی فینسنگ دن بند آو یہ کر 2014 پہ مگر 2008 پہ ووت کاروی کران 2008 پہ آج تان کور گورنمنٹ کہیں کاروی یت بالکل کہین یم سات 450 کنال زمین یم سات یل ترائے تو دوبارہ آئی بند کرنے وچو جناب یہ گو پیپر تم گئی 2017 2017 ڈیٹ 2017 مز گو سر یل تو پتہ آئی بیٚیہِ بند کرنے وچو تک جال تہ دت وچو تر مجھے مکان تہ آمت بنانے تو برو کن دیو نظر اچھا مطلب ٹارگیٹ بنوت میں یہ آئی یہ بنوت ٹارگیٹ تھی وچو مطلب تھی وچو یہ یپر ہوٹل آئی ات پہ بنانے سرکاری زمین پہ آئی ہوٹل بنانے مگر یہ کس قانون ہم گورنر صاحب سے اپیل کرنا چاہتے ہیں اسی چینل کے وسادت سے ڈیوکام صاحب سے ہم یہ اپیل کرنا چاہتے ہیں اسی چینل کے وسادت سے کہ باشندگان چھتراما کی طرف سے نظر ثانی کیا جائے کرو مطلب تحصیلدار صاحب ڈی سی صاحب نش ونان کرو کال پگہ صبح بند کرو مگر کور نہ ٹون لاٹ کہین لگ بھگ بس 13-14 ؤری اتھ کھسان وسان ونان لگ بھگ 13 کنال زمین سوری لینڈ سوری 2014 پہ ونیک تامت گئی تار بندی مگر یت من کن جائیں کاکد کی یہ مول گاس چرٲے 1097 تو 1097 یت پہ بیوروکریٹن قبضہ کورمت اس یہ تراوان یل کی پرس ثنیوک یہ 2017 مز 450 کنال یل تو تم تہ گئی واپس لگ بھگ 8 ریت بند تو یوکن بیچ رجوری پہ بکروال تم رچ تو بس بیٚیہِ گورنمنٹس اپیل کران مہربانی کرت بوجھتو سون یہ ترٲیتو یل بہرحال ناظرین آپ کو بتا دیں کہ اپنے کیمرامین سے پہلے گزارش کرتا ہوں کہ وہ آپ کو دکھائے کہ کس طرح سے اس زمین پہ ناجائز طور پہ جو ہے فینسنگ کی گئی ہے یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں اگرچہ اس سے پہلے جو یہاں پہ تحصیلدار صاحب تھے یا ایس ڈی ایم صاحب تھے انہوں نے ایک بار یہاں سے ناجائز قبضہ ہے اسے یہاں سے ہٹایا گیا تھا لیکن ایک بار پھر سے یہاں پہ ناجائز طور پر قبضہ کیا گیا ہے اور میں آپ کو بتا دوں کہ اس سائیڈ والی جو زمین ہے یہ مبینہ طور پر یہ بتایا جاتا ہے کہ یہ کسی سابقہ پولیس آفیسر کی ہے اور اس نے یہاں پہ ناجائز طور پر اس پہ قبضہ کیا ہے حالانکہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہاں پہ اگر ہم بات کریں آج کل ہماری لیفٹیننٹ گورنر ایڈمنسٹریشن لگاتار جو ہے جو بھی گاؤں میں رہتے ہیں جن کے پاس 3 مرلے یا 4 مرلے کی کھاچرائی لینڈ ہوتی ہے ان سے وہ زبردستی چھینی جاتی ہے اور انہیں یہ کہا جاتا ہے کہ آپ نے یہاں پہ ایلیگلی قبضہ جمایا ہے گورنمنٹ پی ڈی پی گورنمنٹ یا نیشنل کانفرنس گورنمنٹ یہ گو سابقہ پولیس افسر امس پہ چرائی پہ یہ مار رچان ول تم گئی بچار بین اند کن تم گئی نائن کن 100 بور تیر گپن گر یون ذریعہ ماچ یہ مگر بدقسمت کی وجہ سے 2008 پہ ووت لڑان گئی تحصیلدار صاحب گئی ایس ڈی ایمس گئی ڈویژنل کمشنرس تم دیت تھوڑا یہ تگوفری پہم خاص کر اس زن نارتھ تحصیلدار یت سابقہ تحصیلدار ہارون ڈاکٹر ہارون بدقسمت کی وجہ سے ہارون رشید تم دیت یت مز کافی دھوکہ دیت کوٹ کاروٲیی پتہ کورٹ پہ سمن انان یم ڈالان اس خلاف ایف آئی آر کران اس خلاف کاروٲیی کران سر ونکس 4 کیس ونکس کورٹس میں چلان اس پہ پھر وسن تاریخس مگر تھی وچو اگر یہ سرکاری لینڈ سرکار کت کہاں ہے وہ دعوے دار کہاں ہے آج کی بھاجپا سرکار کہاں ہے مودی سرکار جو کہتے ہیں کہ آرٹیکل 370 کے بعد جموں و کشمیر میں وکاس ہوا اگر دیکھیں تو یہاں پہ آرٹیکل 370 ہٹائے جانے کے بعد خالی لینڈ مافیا نے ایلیگلی قبضہ جمایا ہے شاید آج چھترہامہ میں یہ سوال اٹھا رہے ہیں لوگ جو بھی یہاں پہ سابقہ پٹواری سابقہ تحصیلدار صاحبان یا جو بھی ریونیو آفیشلز رہے ہیں ان پہ آج سوالیہ نشان ہے
क्योंकि आपने कैमरामैन को बता वो आपको दिखाएं, ये जो पहाड़ है ये हमारी जान हमारी शान है। हमें कहा ही गया है वादी कश्मीर, इन पहाड़ों की वजह से हमें वादी का दर्जा दिया गया है। लेकिन अगर हम देखें यहाँ पे तो इन्हीं पहाड़ों को यहाँ पे बिगाड़ने की कोशिश की जाती है, इन्हीं पहाड़ों को खत्म करने की कोशिश छतरहमा में की जा रही है। हथ कनाल जमीन अत पे चले गोलि चले अत पे अनमो हर पर मिलिट्री तनमो CRP तनमो पुलिस तनमो पत चलाए गोलि पे CRP अनमो इलेक्शन ड्यूटी अनिक पाई क्या यह कस पे तम चल कर केस तो वाले लोड सारी ऊर। अगर हम बात करें तो यहाँ के लोगों के मुताबिक तकरीबन 2008 से यहाँ पे नाजायज तौर पर कब्जा किया जा रहा है। हालांकि मैं आपको बता दूं 2008 के जो डिविजनल कमिश्नर हैं वो कहाँ हैं, 2010 में जो डिविजनल कमिश्नर थे उन्होंने इस हवाले से कोई इकदाम क्यों नहीं उठाया, 2015 में जो डिविजनल कमिश्नर थे उन्होंने कोई इकदाम नहीं उठाया यहाँ पे। उसके बाद अगर 2018 की बात करें तो जो उस वक्त के डिविजनल कमिश्नर थे शायद उन्होंने इसीलिए यहाँ पे ये जो है डिमोलिशन है नहीं की। उसके बाद अगर हम मौजूदा डिविजनल कमिश्नर की बात करें तो वो भी आज अपने गिरेबां में जरूर झांक के देखे कि यहाँ पे आखिरकार ये सब क्यों हो रहा है। शायद जिम्मेदार वही डिविजनल कमिश्नर्स हैं जो यहाँ पे रह चुके थे, जो भी डिविजनल कमिश्नर आज तक 2008 से रहे हैं शायद वो इस सब के जिम्मेदार हैं। ये जो यहाँ पे इलीगली कब्जा किया गया है इसके जिम्मेदार शायद वही डिविजनल कमिश्नर्स हैं। बहरहाल नाज़रीन किराम, इस कहानी का और एक पहलू आपको दिखाते हैं। इस वक्त मैं बिल्कुल मौजूद हूँ छतरहमा का न्यू टाइप प्राइमरी हेल्थ सेंटर मेरे पीछे है और आप देख सकते हैं कि किस तरह से ये दुकानों में रखा गया है, दुकानों के ऊपर ये चलाया जा रहा है। हालांकि मैं आपको बता दूं अगर छतरहमा में तकरीबन हज़ारों कुनाल की जो खाचरा ये मौजूद है और उसे यहाँ के लोगों ने नहीं बल्कि वहाँ पे किसी और ने अपना हक जो है वो जताया है। वहाँ पे कई और से लोग आए हैं, उन्होंने कब्जा किया है और इन बेचारों के लिए आज तक यहाँ पे तब्बी मरकज़ के लिए थोड़ी सी भी जगह इन्हें नहीं दी गई। हालांकि अगर इनके कहने के मुताबिक ये कई बार गए थे इस हवाले से, लेकिन आज तक इन्हें वो हक जो है वो नहीं दिया गया। बहरहाल कई एक लोकल्स इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे मजीद जानेंगे कि आखिर अगरचे यहाँ पे हज़ारों कुनाल की अराजी है खाचराई जो मौजूद है उन्हें उसमें से क्यों थोड़ी सी ज़मीन अस्पताल बनाने के लिए नहीं दी जा रही है। हमेशा से इसके बारे में हम बात करते थे, कोर्ट में गए, जो हमारे यहाँ पर वो जो जितने भी बुज़ुर्ग हैं उनके ख़िलाफ़ केस हुआ है। तकरीबन 25 ईयर से ये केस चल रहा है, 25 ईयर ज़्यादा हो गए। मैं भी उस टाइम बहुत छोटा था, उस टाइम से ये केस चल रहा था। हम आप यहाँ पर ये ज़मीन देख रहे हो कि जब से आपने देखा इस पर कितना केस चल रहा है कि यहाँ पर बिल्कुल प्ले ग्राउंड भी नहीं है। हॉस्पिटल की आपने हालत देखी, 2003 में यहाँ पर हॉस्पिटल तामीर हुआ है, तब से यहाँ पर उसका काम भी रुका हुआ है। आप ये देख रहे हो कि यहाँ पर हॉस्पिटल होना चाहिए कि हालांकि ये कोई फार फ्लंग एरिया नहीं है। श्रीनगर से बिल्कुल 14 to 15 किलोमीटर से लाल चौक से दूर है ज़्यादा से ज़्यादा। लेकिन एक तबर जब हम बात करते हैं हमारे जब जितने भी आते हैं यहाँ, जो भी आता है को हमें यहाँ पर दबाया जाता है, लोगों की आवाज़ को दबाया जाता है, नौजवानों की आवाज़ को दबाया जाता है। नौजवान जितने भी यहाँ जो आगे बढ़ते हैं, कोई इसके खिलाफ कार्रवाई करना चाहते हैं वो आगे कोर्ट पर जाते हैं, लेकिन उनके खिलाफ उनको दबाया जाता है, उनके खिलाफ केस किया जाता है, फिर वो बेचारे पीछे रह जाते हैं क्योंकि उनका ज़रिया माश नहीं है। वही जो लैंड माफिया है यहाँ पर जिन्होंने ये ज़मीन यहाँ पर इन्होंने हड़प की हुई है, यहाँ पर ये स्टेट लैंड है, ये ग्रास लैंड है, लेकिन उस पर कब्ज़ा किया गया है, जबरन कब्ज़ा किया गया है। हालांकि अगर कुछ लोगों ने जो अपनी ज़मीन उनकी थी मिल्कियती ज़मीन उन्होंने बेची है, लेकिन मिल्कियती ज़मीन के साथ साथ जो ग्रास लैंड है, स्टेट लैंड है, उसको किसने कब्ज़ा किया है। हम ये सरकार से पूछना चाहते हैं, हम तहसीलदार से पूछना चाहते हैं जिन्होंने उनको ये कागजात दिए हैं। हम लेफ्टिनेंट गवर्नर से अपील करना चाहते हैं कि मेहरबानी करके उन लैंड माफिया के खिलाफ भरपूर कार्रवाई की जाए। अगर आप ये कार्रवाई नहीं करोगे तो पूरी जो इलाका है, जो इलाका छतरहमा, इसमें 4 इलाके आते हैं, शोपिरबाग आता है, वादी महला आता है, डार महला, तो ये पूरा इलाका आता है। हम बच्चा इसके खिलाफ एहतजाज करने के लिए तैयार है क्योंकि हमारा ज़रिए माश ये है। हम यहाँ पर आम तौर पर जितने भी यहाँ पर लोग हैं वो पशुपालन पालते हैं, यहाँ पर हमारा यही ज़रिए माश है। तहसीलदार बुलाए, यम तहसीलदार तम अनवुक बुलाय, तिमन दपी या जमीन क्या करो तो गाछ चराई क्या करो तह कत बोज यह थवक 4 घंटन बंद जते सेंट्रल जेलस 4 घंटन थवक ये बंद सेंट्रल जेलस यह थवक जजन थानो
محکمہ مالن گاس چرٲے اگر حظ گاس چرٲے چھِ اَسہِ کوٗتاہ چھِ گاس چرٲے أکسٕے جایہِ مِلہِ گاس چرٲے 300 کنال اگر حظ تِم بنٛد گٔے گاس چرٲے اگر بنٛد گٔے تَتھ تہِ کوٚرُکھ کُلوٗ تَتھ تہِ دِژٕکھ نِگرارَن مےٚ ووٚن حظ قۄران کہِ پاسہٕ تَپٲرۍ چھُنہٕ اَسہِ بَران پَکُن اگر موہنیوٗ تَپٲرۍ اَژان چھُ کینٛہہ چھَنہٕ سُہ باتھ نیرنٕچ پَتہٕ کَتہِ آسہِ ژھاوٕج رَسہِ ژھاوٕج مگر پننہِ زندگی یَلے ٹۄکھ ژھوٚر ٹۄکھ تہِ یَلہٕ قۄرانُک دَپان یہِ دوٚپنَکھ ییٚتہِ گاش چھَس پَتہٕ ٹۄکٕے یہ جو ہے اس وقت چھترہامہ کا پورا گاؤں یہاں پہ موجود ہے. چھترہامہ کا پورا گاؤں جو ہے وہ اس وقت گواہی دے رہا ہے اور ان لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ جو بھی اس ظلم اور زیادتی کے خلاف آواز اٹھاتا ہے اس کے خلاف پولیس میں کارروائی کی جاتی ہے, اس کے خلاف فرضی پرچہ دائر کیا جاتا ہے اور اسے سلاخوں کے پیچھے بند کر دیا جاتا ہے. بہرحال اور ایک لوکل ہمارے ساتھ موجود ہے, ان سے بھی ہم بات کریں گے کہ آخر کیا کچھ ہوتا ہے یہاں پہ. کورٹس منٛز ہائی کورٹس منٛز گٔے ترٛےٚ سِٹے ہائی کورٹٕکۍ تہِ تمام آفیسر کھٔتۍ اَکہِ دۄہ کھوٚت کیٛاہ چھِ وَنان یور حظ ایڈِشنل ڈی سی تٔمۍ کھُلٲے 450 کنال تِم تہِ آیہِ پَتہٕ بیٚیہِ واپس گنٛڈنہٕ. یَتھ چھُ گُنڈٕ راج حظ وٕنکٮ۪س یِم چھِ 162 کنال چھِ گاسہٕ چرٲے 162 500 تہِ چھِ ہے کاج مےٚ ہسا چھِ یہِ کاغذ ہسا 560 کنال چھُ کھٲلِتھ سرکار. تَمہِ مٔزیٖد چھِ گرٛار وار تِم چھِ 400 تہٕ ہتا کیٚنٛہہ نہ چھُنہٕ تِم چھِ 490 کنال تِم گٔے مےٚ گرٛار وَسان چھُ آب واب تِمو گرٛارو مٔنٛزۍ تہٕ یہِ آو سورُے ہڈپ کرنہٕ. ییٚتہِ چھُ نہٕ ہسپتال نہ چھُ کانٛہہ چیٖز وٕچھتو تُہۍ یہِ گٔے ہسپتالٕچ وٕچھِو تُہۍ دُکان چھِ اَتھ پٮ۪ٹھ أکِس کمرس منٛز چھُ ہسپتال ییٚتہِ چھِ پاپولیشن کم سے کم 20,000 لُکھ چھِ ییٚتہِ بسان. أسۍ گٔے اَتہِ تمام آفسرن بہٕ کیٛاہ وَنَے ژےٚ مےٚ چھِ 4-5 فایلہٕ چھِ مےٚ موٗجوٗد کٕہٕنۍ ایٚکشن گٔے نہٕ وٕنیُک تانۍ. أسۍ گٔے یِم حظ گریٖوینس سیٚلہِ گٔے أسۍ کم سے کم 50 لٹہِ کٕہٕنۍ ایٚکشن چھِنہٕ اَتھ پٮ۪ٹھ گژھان وٕنیُک تانۍ گٔے نہٕ کٕہٕنۍ ایٚکشن. اکہِ لٹہِ تہِ یلہٕ ژھٕنُکھ اکہِ لٹہِ مگر سُہ ژھٕنُکھ کاغذی کٲشِر پٲٹھۍ ٲکھِتھ زبٲنۍ طور 400 کنال 450 کنال ہسا ژھٕنۍ دِل مگر ژٕ دِ نظر تتہِ حظ چھِ وٕنکٮ۪س سۄ کٲم چلان ییٚتہِ یِم چھِ ییٚتہِ یِم کٲشِر پٲٹھۍ یِم کیٛاہ چھِ وَنان یِم حظ ٹیٖن دِوان فینسِنگ دِوان سۭتۍ یِم چھِ بٔڑۍ گروور اتھ منٛز یِم چھِ گُنڈٕ یِم چھِنہٕ ٹوٹلی مانان کینٛہہ اَسہِ چھِ اکے تتھ 100 کنال چھِ اکے تتھ دِتھ یِم چھِنہٕ اَسہِ دِوان اتھ منٛز اَژنہٕ. یہِ اتھ منٛز چھِ ہتہٕ بدٮ۪ن لُکن کیس اتھ واتہِ 30 ؤری اَسہِ لڑٲے چلان. 560 کنال چھُ گاسہٕ یہِ حظ کھٲلِتھ سرکار 162 کنال چھُ گاسہٕ چرٲے ناقٲبلہِ تقسیٖم تِم گٔے یِم گرٛار وار ووٚن مےٚ تۄہہِ تِم چھِ 497 کنال. تُہۍ ؤنۍتو یہِ زٔمیٖن گوٚو کوٚت وٕچھ حظ یہِ زٔمیٖن کوٚت گوٚو وٕچھ حظ یہِ زٔمیٖن کوٚت گوٚو وٕچھ حظ یہِ زٔمیٖن کوٚت گوٚو یہِ زٔمیٖن کوٚت گوٚو مےٚ آیہِ مےٚ ہسا بندوٗق سۭتۍ ژٕ مارو خۄداے سٕنٛز دٔلیٖل مےٚ کٔرِکھ 4-5 کیس کٔرِکھ مےٚ نیوٗکھ نیٚچوٗ تہِ سُہ اوس تھانس منٛز دوٚپُکھ یہِ ہسا چھُ مِلٹنٹ کیٛازِ بہٕ ٲسۍ تہِ یِہوے کیٛازِ بہٕ اوسُس دپان یہِ گاسہٕ چرٲے گٔژھ گامہٕ کہِ فٲیدٕ خٲطرٕ ییٚتہِ گُپن چھِ تیٖر چھِ باقٕے چیٖز چھِ یہِ ہسا یِم گٔژھِ یہِ گوٚژھ تمہِ خٲطرٕ روزُن مگر کٲنٛسہِ کوٚر نہٕ اتھ کُن توجہ نہ کوٚر گورمنٹن نہ کوٚر کٲنٛسہِ افسرن چیف منسٹرس تانۍ گٔے أسۍ چھِ گٔمٕتۍ یِم زن یِم گورمنٹٕکۍ یِم ایجنٹ چھِ یِم حظ چھِ ایجنٹ گُنڈو لینڈ مافیا یِم زن گُنڈٕ چھِ. خٲلی کاکُد چھِ بناوان یِم بس نِوان زٔمیٖن حرف کٔرِتھ راتھ کیُتھ یِوان اگر تُہۍ کھٔسِو وُڈٕر منٛز تتہِ چھِ کرور بدِس چھِ تتہِ انگلٲرن بچٲیِتھ کرور بدِس حظ کرور بدِس. عوام اتھ خلاف چھِ اَسہِ خلاف چھِ ایکشن یِوان اَسہِ خلاف چھِ کوٹ کاروٲیی یِوان کرنہٕ اَسہِ خلاف چھِ یِوان پُلیٖسٕچ دباو یِوان اَسہِ بوٗز حظ یِمو اَسہِ خلاف چھِ استحصال یِوان کرنہٕ پُلیٖس کاروٲیی چھِ اَسہِ پٮ۪ٹھ یِوان کرنہٕ. وٕچھو أسۍ حظ اکھ چیٖز ییٚتہِ چھِ گاسہٕ یہِ کَتھ چھُ بکار یہِ چھُنہ گام کٮ۪ن خٲطرٕ چھُنہ ییٚتہِ چھِ یِمن یہِ گٔنڈی جماعتہ یِوان تَتھ چھِنہٕ پِژھ گرا کٕہٕنۍ سُہ ییٚتٮ۪ن ما یی کٲنٛسہِ ژکھ سُہ کھٹہٕ پوٗنٛچھ وٲتٮ۪ن سُہ کُس ییٚتہِ زیُٹھ تٔمِس سُہ یی نہ چِناونہٕ کیٛازِ یی نہٕ سُہ تٔمِس کیٛازِ نہٕ جواب ہٮ۪نہٕ یہِ ما چھِ أزی یوت اَمہِ خٲطرٕ چھِ لہٰذا کٔرِتھ ییٚتہِ چھِ پانَس کیٚنٛہہ فٲیدٕ کھیٚکھ گاسہٕ چرٲے کٕنۍ تَتھ تہِ کَرن تحقیٖقات. بہرحال ناظرین شاید آپ لوگوں نے جو شعلے فلم آئی تھی وہ آپ نے ٹی وی سکرینز پہ دیکھی ہوگی لیکن چھترہامہ گاؤں میں وہی شعلے چل رہی ہے اور گبر سنگھ جو ہے اس نے اس پورے علاقے کو اپنے پنجوں کے نیچے رکھا ہے. جو بھی یہاں پہ آواز اٹھانے کی کوشش کرتا ہے اس کے خلاف یہاں پہ کارروائی عمل میں لائی جاتی ہے اسے فرضی FIRs میں بند کیا جاتا ہے اور جس کی وجہ سے یہاں کے لوگوں کا کہنا ہے کہ کئی ایک نوجوان جو تھے جو پڑھے لکھے نوجوان تھے ان کا جو کیریئر ہے وہ انہی فرضی FIRs کی وجہ سے تباہ کر دیا گیا. اگر کٲنٛسہِ مِلکیت زٔمیٖن آسہِ تَتھ ہیٚکہِ نہٕ بیٛاکھ قبضہٕ کٔرِتھ کِہیٖنۍ. بیٚیہِ اگر أسۍ مِثال کے طور پر اگر یِم تَمہِ ساتہٕ أنۍ پوٗرٕ فورس ہٮ۪تھ اگر یہِ کٲنٛسہِ ہُنٛد
ذاتی زمین آسیا ذاتی لینڈ آسیا اس کت کن ہیکو گام ات قبضہ کر یہ ضروری کات مثال کے طور پر مے زمینس 10 کنال بہت تھی زمینس 10 کنال مے ما ہیک تک بیاکھ قبضہ کر یہ گراس لینڈ تھی وچان یہ ہاسپٹل 2003 مز تعمیر کورمت اچھے دپو بناو یہ ہاسپٹل مگر کی خود غرض عناصر ات دان برو پکنہ کی یہ ہیلتھ سینٹر ایلوپیتھک ہیلتھ سینٹر ات من ڈاکٹر اکہ دہ سا ڈاکٹر ہفتہ سہ تمس کتہ ڈیوٹی تمس سہ ہوتی ات کیا ونان سہ زڑ بل یہ کس یہ بچار نرسز تم کیا کران اہن تمن یہ کام کی اگر یہ ڈاکٹر معمولی دوا پھل موجود پیوان درگاہ گھن پیوان بٹپور وسن یہ 3 وری 2003 من یہ ہاسپٹل گومت تعمیر تھی وچان یہ تھی وچو ہیلتھ سینٹر ونکس کت پائمانس پہ تھی کرو پانے 18 وری گئی تک اکہ سات آو اشرف میر PDP مے پور یقین تمہ سات سہ بنوک سہ وزیر مملکت پاور تم سہ آو یور دون سا لاگو جنگی بنیادن پہ مگر سو جنگی بنیادن پہ وچن ونیک تام کی یہ دپک پلے گراؤنڈ ہسا بناو ودن 5 منتھس ہسا کرو پلے گراؤنڈ یہ نوجوان گندان بچار گھن کوت تم بچار مزور کران تم پشمین کام کران تمن بچارن زنگ تہ بیچم تم ہکان کام تہ کرت کہین یہ حالت یت گامچ تھی وچو سڑکن ہز حالت تھی وچو یت یہ گئی سن مین یپر زمینس آب گھان یہ گئی کول تھی وچو یمچ حالت کیا مگر اپیل کران لیفٹننٹ گورنرس حکومتس اپیل کران مہربانی کرت یت گامس کن دیو توجہ یہ گام زبردست پسپا آمت کرنے یہ جان بوجھ کر آمت یہ سنوار کانسچوئنسی مز سنوار کانسچوئنسی نت سو ہائی فائی کانسچوئنسی مگر بدقسمتی سان آمت پس پش تراؤ. ناظرین کرام آپ جو میرے پیچھے یہ بلڈنگ دیکھ رہے ہیں یہ تقریباً 3 مرلوں میں بنائی گئی ہے اور یہ یہاں پہ ہسپتال کے لیے بلڈنگ بنائی گئی تھی. اتنی ساری زمین یہاں پہ ہو کے جس پہ اس وقت لینڈ مافیا نے قبضہ کیا ہے اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل روڈ پہ شاید 3 مرلوں کے اندر ہسپتال کے لیے بلڈنگ بنائی گئی ہے. اگرچہ بات کریں یہاں پہ تقریباً 1000 کنال جو ہے کھاد چرائی ہے اور وہاں پہ بھی ہسپتال بن سکتا ہے اور سکم سورا جو ہے اس سے بھی بڑا ہسپتال بن سکتا تھا. لیکن آپ حال دیکھیے ہمارے حکمرانوں کا کہ انہوں نے 3 مرلے میں یہ ہسپتال کے لیے بلڈنگ بنائی تھی اور اس کا بھی کیا حال ہے وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. صاحب میں تو تقریباً 7 کنال بہ ونو اک 2003 مز تریم ہسپتال خاطر فنڈس اس ون ان ہت بنو یہ 7 کنال زمین یمو مون نم دان پونسہ لینڈ مافیا ول یمو مون سون کی یہ سڑکہ پہ سن آج گئی یہ گئی 8-10 ؤری یتھے پہ پونسہ حرام پونسہ گورمنٹ دلچسپی دان کی ونیک تام ووت پکان ہسپتال کھانا چیز پلے گراؤنڈ بچن ہند خاطر گندان صبح یہ خاطر کھانا فیسلٹی ات گامس ووت 20 ؤری گمت بیدار مے ووت کن زنس 15 ؤری پکان یت گاس چرٲے گژھِ یلہٕ گژھٕنۍ یہ خالص سرکار گوٚژھ گُپنن ہند خاطر سون اوس نہٕ کٕہٕنۍ بوزان حظ جناب. ییٚلہِ زن أسۍ کورٹس منٛز گٔے کورٹس ہائی کورٹس منٛز چھُ کیس بہٕ ہاوو تۄہہِ تِم فایلہِ تہِ مےٚ چھُ کم سے کم 8-10 فایلہِ پانس نش موجود حظ کٕہٕنۍ ایکشن گٔے نہٕ أسۍ گٔے گریوینس سیلہِ کم سے کم 15 لٹہِ تمو تہِ کوٚر نہٕ اتھ منٛز غور صرف اَسہِ سوٗز گورنرس کہیٖنۍ نہٕ ایکشن نہٕ کٕہٕنۍ گژھان. بہرحال ناظرین کرام آپ کو بتا دیں کہ اس وقت جو ہے چھترہما علاقے میں ہم موجود ہیں اور یہ وہ زمین ہے تقریباً 1000 کنال کی زمین جس پہ ناجائز طور پر قبضہ کیا گیا ہے اور اس حوالے سے یہاں کے لوگوں کا کہنا ہے کہ جب بھی ہم نے آواز اٹھانے کی کوشش کی تو ہمارے ساتھ ظلم اور زیادتی کی گئی. بہرحال ناظرین کشمیر کراؤن کی کیمپین اس حوالے سے لگاتار جاری رہے گی اور تب تک جاری رہے گی جب تک ریونیو کے وہ آفیشلز جو آج تک سوئے ہوئے تھے وہ جاگ نہیں جائیں گے اور اس حوالے سے وہ کوئی اقدام نہیں اٹھائیں گے. بہرحال ناظرین مجھے دیجیے اجازت. ویڈیو جرنلسٹ باسط امین اور خان عابد کے ساتھ آپ رکھیے اپنا خیال. اللہ نگہبان. جموں کشمیر کی ہر گلی ہر سڑک ہر چوراہے سے ہم آپ کو حقیقت حال بیان. السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں کشمیر کراؤن اور میں ہوں شاہد عمران. آپ سب کا سپورٹ ہے، یہ آپ سب کی دعا ہے. آپ ہی کی وجہ سے یہ جو کشمیر کراؤن کی صحافت ہے ایک تحریک میں تبدیل ہو گئی ہے.
کشمیر کراؤن.